جموں کشمیر کے مختلف اضلاع میں پنچایت انتخاب کے تحت آج ووٹ ڈالے گئے۔ جموں کشمیر کے ضلع ڈوڈ میں ایک 70 سالہ ضائفہ بھی انتخابی میدان میں ہے۔ سمینہ بیگم نامی 70 سالہ ضائفہ گزشتہ 5 دہائیوں سے آنگن واڑی مرکز پر خدمات انجام دے رہی ہیں۔ سمینہ بیگم کا کہنا ہے کہ وہ خواتین کو بااختیار بنانے اور ترقی کے امور کو انجام دینے کے لیے وہ سرپنچ کے انتخاب میں حصہ لے رہی ہیں۔ میری ابھی بھی یہ ہمت ہے، میں لوگوں کی بھلائی کے لیے سرپنچ کا الیکشن لڑ رہی ہوں۔ لوگوں کی ترقی کے لیے جو کرنا ہوگا میں میری ہمت